پاک حسین بادشاہ دی دہلیز تے متھا رکھ کے میں پیادا، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، میں خاکی ہوں تو نوری ہے، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، زمین پہ جس طرح توحید کو لانا بھی مشکل ہے، تیری تنزیل پڑھنے کو خدا ہونا ضروری ہے، پڑھنے کو خدا ہونا ضروری ہے، ہاتھ بند کر کے سارے بولو حیدری، میں سمجھا کے پڑھ دلی، تیری آمد پڑھوں کیسے میں خاکی ہوں تو نوری ہے، پاک حسین بادشاہ تیری عظمت پڑھن واسطے بندے نو کم از کم وہ ذات ہی عظمت پڑھ سکتی ہے بندے دے واسطے چی نے، بندہ تیری عظمت نہیں پڑھ سکتا، تیری ذات پڑھے تیری عظمت پڑھے تو کم از کم اللہ پڑھے، سمجھ آ گئی جی، تیری آمد پڑھنے کے لیے کم از کم بندے کو خدا ہونا ضروری ہے، اللہ پڑھ سکتے بندے دے واسطے چی نے، مالک تنوں سلامت رکھے، بہت سونا استقبال، مینوں انج لگدا ہے میں پہلی بار نہیں بڑی بار قصیدہ پڑھے، آ میرے لفظاں تے غور کر، سرکار حسین بادشاہ نوں، سرکار حسین بادشاہ نوں، سرکار محمد مصطفیٰ ہتھاں تے چاہے میرا شیر ضایا نہ جاوے، سرکار محمد حسین دا متھا چوم کے دن، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، میری قسمت میرا سلام دینا سمجھیا، اس بندے نو سلام دینا سمجھیا، ہاتھ مل کر کے بولو حیدری، پاک پاک محمد پیادن، میری قسمت میرا بچپن، میں جدو میں داد لینی ہوئی نا میں کھو لینی ہے، اجے میں لفظ پہ پڑھدا، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، کون پہ آدھے اللہ دے نبی پہ آدھے، پاک نبی پتر دا متھا چوم کے دن، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، یہ وہ ہے جس کی مادر کی رضا کا مجھ پہ سایہ ہے، سلام سلام تھوڑے سمجھے ہوئے، حبیب آدم میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، یہ وہ ہے جس کی مادر کی رضا کا مجھ پہ سایہ ہے، میں تھوڑے تک مثال لینا ہوں، اتنے میں سمجھائی جاواں لکاواں نہیں، جملہ آ کے جاواں، سرکار محمد مصطفیٰ دی پاک دی سرکار علی دے سامنے بہ کے نے یا علی یاد رکھے، جدو میرا بابا عرشاں تے جاوے، میرا بابا عرشاں تے جاوے، اللہ اپنے پردے چھپا لیندا ہے، جدو اللہ زمین تے آوے میں زہرا اپنے پردے چھپا لیندا، پتہ لگا جی، پتہ لگا پاک سین دی عظمت دا، نبی پیادن میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، یہ وہ ہے جس کی مادر کی رضا کا مجھ پہ سایہ ہے، توجہ کرے توجہ کرے، اللہ واسطے سر جو پاک نبی پتر دا متھا چوم کے دن، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، یہ وہ ہے جس کی مادر کی رضا کا مجھ پہ سایہ ہے، یہ وہ ہے جس کی مادر کی رضا
مجھ پہ سایہ ہے یہ وہ ہے جس کی مادر کی ردا کا مجھ پہ سایہ ہے یہ وہ ہے جس کی مادر کی ردا کا مجھ پہ سایہ ہے میرا من سب میری محنت شریعت کو بچائے گا ملا رب سے وہاں یہ زمین پہ رب بلائے گا جی کرا جی کرا نبی عدن ملا رب سے وہاں میں یہ زمین پہ رب بلائے گا پتہ لگے حسین دی عظمت امام حسین تو کس سے دم ہوتا ہے لجپالا